الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلیٰ آلک و اصحابکا یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیکا یا نبی اللہ وعلیٰ آلک و اصحابکا یا نور اللہ میٹے میٹے اسلامی بھائیو اور مدنی چینل کے ناظرین مدنی چینل کے سلسلے انبیاء کرام کے واقعات کے ساتھ ایک بار پھر آپ کی بارگاہ میں حاضر ہیں آج کے سلسلے میں ہم اللہ کے پیارے نبی حضرت خضر نبینا و السلام کا یہاں تذکرہ کریں گے نیکی کی دعوت امیر علیہ سنت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس اتوار قادری رضوی دعوت برکات مالیہ کی میاں ناز تصنیف فیضان سنت کا باب نیکی کی دعوت کے صفحہ سو سینتالیس پر درو شریف کی فضیلت میں ہے کہ حضرت سینا ابو المظفر محمد بن عبداللہ خیام سمرکندی رحمت اللہ تعالی فرماتے ہیں میں ایک روز راستہ بھول گیا اچانک ایک صاحب نظر آئے اور انہوں نے کہا میرے ساتھ آؤ میں ان کے ساتھ ہو لیا مجھے گمان ہوا کہ یہ حضرت سینا خزر علا نبی علیہ وسلام میرے استفسار یعنی پوچھنے پر انہوں نے اپنا نام خضر بتایا ان کے ساتھ ایک اور بزرگ بھی تھے میں نے ان کا نام دریافت کیا تو فرمایا یہ حضرت الیاس علی نبینا والی علیہ وسلام ہیں میں نے عرض کی اللہ عز و جل آپ پر رحمت فرمائے کیا آپ دونوں حضرات نے سرور کائنات شہنشاہ موجودات محبوب رب سماوات احمد مجتبا محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کی ہے انہوں نے فرمایا ہاں میں نے عرض کی سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہوا ارشاد پاک بتائیے تاکہ میں آپ سے روایت کر سکوں انہوں نے فرمایا کہ ہم نے رسول خدا صلی اللہ تعالی وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ جو شخص مجھ پر درود پاک پڑھے اس کا دل نفاق سے اسی طرح پاک کیا جاتا ہے جس طرح پانی سے کپڑا پاک کیا جاتا ہے جو شخص صلی اللہ علیہ محمد پڑھتا ہے تو وہ اپنے اوپر رحمت کے ستر دروازے کھول لیتا ہے سلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم علی حوض کوثر پہ لاکھوں سلام دونوں عالم کے سرور پہ لاکھوں سلام جس کا ابر کرم سب پہ سایہ فگن ایسے پیارے پیغمبر پہ لاکھوں سلام جس کی خوشبو سے طیبہ کی گلیاں بسی ایسے جسم معطر پہ لاکھوں سلام صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم علی اور میرے شیخ طریقہ تمیر سنت القول البدی اور جذب القلوب میں مروی یہ روایت بیان کرنے کے بعد فرماتے کہ بیان کردہ روایت میں حضرات خزر اور علیہ السلام کا ذکر خیر ہے رحمتوں کے نزول اور برکتوں کے حصول کی امید پر ان حضرات کے بارے میں ایمان افروز معلومات کے لیے دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبات المدینہ کی مطبوعہ پانچ سو اکسٹھ صفحات پر مشتمل کتاب ملفوظات اعلی حضرت سے دو ارض و ارشاد پیش کرتا ہوں سنیے اور ایمان تازہ کیجیے ارض یعنی پوچھا گیا آلہ حضرت سے حضرت خضر علیہ السلام نبی ہیں یا نہیں ارشاد یعنی اعلی حضرت امام احمد رضا خان صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا جمہور یعنی اکثر کا مذہب یہی ہے اور صحیح بھی یہی ہے کہ وہ نبی ہیں زندہ ہیں جمعیت اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین اعلی حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ امام احمد رضا خان صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ نے پھر فرمایا یہ چار نبی زندہ ہیں ان کو وفات کی صورت میں وعدہ الہیہ ابھی آیا ہی نہیں یوں تو ہر نبی زندہ ہے جیسا کہ حدیث پاک میں آتا ہے ان اللہ اللہ علی الارض آنت اجساد الانبیاء فنبی حی یرزق یعنی بے شک اللہ عز و جل نے حرام کیا ہے زمین پر کہ انبیاء علیہ السلام کے جسموں کو خراب کرے تو اللہ عز و جل کے نبی زندہ ہیں روزی دیے جاتے ہیں یہ ابن ماجہ شریف کی دوسری جلد کے صفحہ دو سو اکاون پر یہ حدیث ہے جس میں اللہ کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے واضح لفظوں میں ارشاد فرما دیا پر نبی اللہ, اللہ کا نبی زندہ ہے اسے رزق دیا جاتا ہے مٹے مٹے بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین انبیاء پر ایک آن کو محض تصدیق کے لیے موت تاری ہوتی ہے بعد اس کے پھر ان کو حیات حقیقی حسی دنیوی یعنی دنیا جیسی زندگی عطا ہوتی ہے خیر ان چاروں میں سے یعنی چار انبیاء کرام ان کو ایک لمحے کے لیے بھی موت کا وعدہ جو آتا ہے وہ بھی نہیں آیا ان چاروں میں سے دو آسمان پر ہیں اور دو زمین پر خضر و الیاس علیہ السلام زمین پر ہیں اور ادریس و عیسیٰ علیہ السلام آسمان پر پھر میٹھے میٹھے اسلام بھائی اور مدنی چلن کے ناظرین اب یہ بھی اب جاننا چاہیں گے کیا حضرت خضر علیہ السلام اور دیگر جو یہ تین انبیاء اکرام اور بھی ہیں جن کا تذکرہ ہم نے یہاں پر ابھی کیا کہ یہ چار انبیاء ہیں جنہوں نے ابھی موت کا ذائقہ نہیں چکھا یعنی موت ان کو ایک آن کے لیے بھی جو وعدہ الہیہ کے مطابق موت ہے وہ نہیں آئی تو اب اعلیٰ حضرت امام حل سنت سے سوال ہوا حضور ان چاروں نبیوں پر موت تاری ہوگی یعنی کیا ان کو موت آئے گی ارشاد ضرور ہوگی پارہ چار سورہ عمران کی آیت نمبر ایک سو پچاسی میں ہے رائقت الموت ہر جان کو موت چکھنی ہے پھر فرمایا جب, جب یہ یعنی پارہ ستائیس سورہ رحمان کی آیت نمبر چھبیس نازل ہوئی کل من علیہ فان زمین پر جتنے ہیں سب کو فنا ہے فرشتے خوش ہوئے کہ ہم بچے کہ ہم زمین پر نہیں جب دوسری یعنی سورہ عمران کی آیت نمبر 185 نازل ہوئی کل <وصلح> ہر جان کو موت چکنی ہے ملائکہ نے کہا اب ہم بھی گئے یعنی ہمیں بھی موت آئے گی لیکن انبیاء کو بھی اجل آنی ہے مگر ایسی کہ فقط آنی ہے پھر اسی آن کے بعد ان کی حیات مثل سابق وہی جسمانی ہے مٹھے مٹھے اسلامی بھائیوں اور بدنی چینل کے ناظرین حضرت خضر علیہ نبی سے حضرت علیہ نبی کی ایک بڑی ہی دلچسپ ملاقات اور ایک بڑا ہی پیارا واقعہ جس کو سورة القحف میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے تفصیل کے ساتھ بیان کیا آج ہم اس واقعے سے بھی انشاءاللہ اللہ تعالی درس حاصل کریں گے ایک روایت میں ہے کہ جب فرعون ماں اپنے لشکر کے دریائے نیل میں غرق ہو گیا حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ السلام کو بن اسرائیل کے ساتھ مصر میں قرار نصیب ہوا تو ایک دن حضرت موسیٰ علیہ السلام نے رب تعالیٰ سے یوں کلام کی یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلیم ہیں چونکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا اے اللہ تیرے بندوں میں سب سے زیادہ تجھے محبوب کون سا بندہ ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو میرا ذکر کرتا ہے اور مجھے کبھی فراموش نہ کرے پھر حضرت مسا نے پوچھا سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا کون اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو حق کے ساتھ فیصلہ کرے اور کبھی بھی خواہش انسانی کی پیروی نہ کرے پھر حضرت مسا نے پوچھا تیرے بندوں میں سب سے زیادہ علم والا کون ہے یہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو ہمیشہ اپنے علم کے ساتھ دوسروں سے علم سیکھتا رہے تاکہ اس طرح اسے کوئی ایک ایسی بات مل جائے جو اسے ہدایت کی طرف رہنمائی کرے یا اس کو ہلاکت سے بچا لے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا اگر تیرے بندوں میں کوئی مجھ سے زیادہ علم والا ہو تو مجھے اس کا پتہ بتا دے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا خضر تم سے زیادہ علم والے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا میں انہیں کہاں تلاش کروں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ساحل سمندر پر چٹان کے پاس حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا میں وہاں کیسے اور کس طرح پہنچوں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا تم ایک ٹوکری میں ایک مچھلی لے کر سفر کرو جہاں وہ مچھلی زندہ ہو جائے اور زندہ ہو کر چھلانگ لگا کے گم ہو جائے وہیں خضر سے تمہاری ملاقات ہوگی میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین اب اللہ تبارہ کا وطالہ قرآن مجید فرقان حمید میں سورة القحف میں اس کا تذکرہ کرتے ہوئے ارشاد فرماتا ہے اور یاد کرو جب موسیٰ نے اپنے خادم سے کہا میں باز نہ رہوں گا جب تک وہاں نہ پہنچوں جہاں دو سمندر ملے ہیں یا کرنوں چلا جاؤں میٹھے میٹھے کمی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین یہ حضرت یوشا بن نون جو تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خادم بھی تھے یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خدمت و صحبت میں رہتے تھے آپ سے علم اخذ کرتے اور آپ کے بعد آپ کے ولی عہد ہیں تو مجمع البحرین وہ جگہ تھی جہاں حضرت خضر علیہ السلام سے ان کی ملاقات ہونی ہے جہاں موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کی ملاقات کا وعدہ دیا گیا تھا اس لیے آپ نے وہاں پہنچنے کا عزم مصمم کیا اور فرمایا کہ میں اپنی سعی جاری رکھوں گا یہاں تک کہ وہاں پہنچوں اگر وہ جگہ دور ہو پھر یہ حضرات روٹی اور نمکین بھنی مچھلی زمبیل میں توشا کے طور پر لے کر روانہ ہو گئے اب میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو حضرت موس علیہ السلام حضرت خضر کی تلاش میں چلے اب آگے کیا ہوا قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے ترجمہ کنزل ایمان پھر جب وہ دونوں ان دریاؤں کے ملنے کی جگہ پہنچے اپنی مچھلی بھول گئے اور اس نے سمندر میں اپنی راہ لی سرنگ بناتی میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین اب ہوا یہ کہ جہاں ایک, ایک جگہ ایسی آئی کہ ایک پتھر کی چٹان تھی اور وہاں اور چشمہ حیات تھا تو وہاں ان دونوں حضرات نے آرام کیا کچھ دیر اور مصروف خواب ہو گئے بنی ہوئی مچھلی زمدیل میں زندہ ہو گئی اور پکی ہوئی مچھلی وہاں زندہ ہو گئی اور تڑپ کر دریا میں گری اور اس پر سے پانی کا بہاؤ رک گیا اور ایک محراب سی بن گئی حضرت یوشا کو بیدار ہونے کے بعد حضرت موسا علیہ السلام سے اس کا ذکر کرنا یاد نہ رہا یعنی حضرت بن نون کی ذمہ داری تھی کہ جہاں یہ مچھلی زندہ ہو جائے تم نے مجھے بتانا ہے اب انہوں نے دیکھا لیکن کو یاد نہ رہا اب اس کے بعد کیا ہوا آگے قرآن پاک میں اللہ تبارک ترجمہ کنزل ایمان پھر جب وہاں سے گزر گئے موسا نے خادم سے کہا ہمارا صبح کا کھانا لاؤ بے شک ہمیں اپنے اس سفر میں بڑی مشقت کا سامنا ہوا یعنی چلتے رہے یہاں تک کہ دوسرے روز کھانے کا وقت آیا تو حضرت موسا علیہ السلاۃ السلام چونکہ تھکاوٹ بھی بہت زیادہ تھی اب کہ بہت تھکاوٹ ہوگی بہت مشقت ہو گئی ہے تو بھوک کی شدت بھی ہے یہ بات جب تک مجمال بحرین پہنچے تھے اس وقت پیش نہ آئی تھی منزل مقصود سے آگے بڑھ کر تھکان اور بھوک معلوم ہوئی اس میں اللہ تعالیٰ کی حکمت تھی کہ مچھلی یاد کریں اور اس کی طلب میں منزل مقصود کی طرف واپس ہو جائیں اب آگے نکل گئے سفر جاری تھا سفر جاری تھا حضرت علیہ نبی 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 السلام کے خادم نے معذرت کی اب کیا ہوا کہ جب انہوں نے کہا مچھلی لاؤ اب انہوں نے معذرت کرتے ہوئے کہا قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، بولا بھلا دیکھیے تو جب ہم نے اس چٹان کے پاس جگہ لی تھی تو بے شک میں مچھلی کو بھول گیا اور مجھے شیطان ہی نے بھلا دیا کہ میں اس کا مذکور کروں اور اس نے تو سمندر میں اپنی راہ لی اچمبا ہے عجبا بڑی عجیب بات ہے کہ سمندر میں اس کا رستہ بن گیا تھا حضرت یوشا بن نون نے کہا مچھلی نے جب چھلانگ لگائی تو وہ مچھلی کا رستہ بننا بڑی عجیب بات ہے اب یہ حضرت یوشا بن نون معذرت کرنے لگے تو حضرت موسیٰ علیہ نبی نو علیہ السلام نے ارشاد فرمایا یہی تو ہم چاہتے تھے مچھلی کا جانا ہی تو ہمارے حصول مقصد کی علامت ہے اور جن کی طلب میں ہم چلے ہیں ان کی ملاقات وہی ہوگی یعنی وہی تو ہم چاہتے تھے کہ مچھلی زندہ ہو فرمایا فرتدا قصصا تو پیچھے پلٹے اپنے قدموں کے نشان دیکھتے اب اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا اب یہاں سے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر کی ملاقات ہوتی ہے حضرت خضر علیہ نبینا علیہ السلام کا ذکر کرتے واللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے فَوَجَدَ عَبْدًا مِّنْ عِبَادِنَا آتَيْنَاهُ رَحْمَةً مِّنْ عِنْدِنَا وَعَلَّمْنَاهُ مِنْ لَدُنَّا عِلْمًا ترجمہ کنزل ایمان تو ہمارے بندوں میں سے ایک بندہ پایا جسے ہم نے اپنے پاس رحمت دی اور اسے اپنا علم لدنی عطا کیا یعنی جو چادر اوڑے آرام فرما رہے تھے حضرت خضر علیہ السلام چادر اوڑے آرام فرما رہے تھے حضرت خضر علی نبی علیہ نبی علیہ والسلام سے حضرت موسیٰ علیٰ نبی علیہ السلام کی ملاقات ہوتی ہے اب اللہ تبارہ کا وطالہ فرماتا ہے کہ وہاں ان کی ملاقات ہوئی حضرت خضر علیہ السلام کا لقب جو ہے یہ اس کے بارے میں بھی بڑا پیارا ایک مدنی پھول ہمیں امیر علیہ سنت نے عطا کیا ہے کہ حضرت خضر علا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بما کنیت جو یاد رکھے اس کے بارے میں یہ کہا گیا یہ تفسیر ساوی میں ہے کہ جو مسلمان حضرت سینا خضر علیہ السلام کا نام بما ولدیت و کنیت یاد رکھے گا انشاءاللہ اس کا خاتمہ ایمان پر ہوگا یعنی ایمان پر خاتمے کا یہ وظیفہ ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام کا نام بما ولدیت و کنیت یاد رکھے یعنی حضرت خضر علیہ السلام کا بما ولدیت اور کنیت پورا نام اس طرح سے ہے ابو العباس بلیا بن ملکان خضر علیہ السلام ابو العباس بلیا بن ملکان خضر علیہ السلام یاد کر لیجئے ابو العباس بلیا بن ملکان خضر علیہ السلام تو یہ حضرت خضر علیہ نبی نلیہ السلات و السلام کا پیارا نام آپ دعوت اسلامی کی ویب سائٹ ڈبلو میں اس کے جو مدنی پھول ملتے ہیں وہاں سے بھی اس کو دیکھ سکتے ہیں وہاں سے لے کر یاد کر لیں انشاءاللہ تبارک و تعالی اللہ نے چاہا تو اللہ کے پیارے نبی کے اس نام کی برکت سے ایمان پر خاتمہ ہوگا تو میٹھے میٹھے اسلام بھائیو حضرت موسیٰ علیہ نبی نئی علیہ السلام کی حضرت خضر علیہ السلام سے جب ملاقات ہوئی اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں یہ ہے کہ حضرت خضر سے جب ملاقات ہوئی تو حدیث پاک میں ہے تفسیر عرفان میں اس کے بارے میں لکھا ہے کہ حضرت خضر اللہ نبی ناو علیہ کو دیکھا کہ سفید چادر میں لپٹے ہوئے ہیں تو آپ نے انہیں سلام کیا انہوں نے پوچھا کہ کیا تمہاری سرزمین میں سلام کہاں آپ نے فرمایا میں موسا ہوں انہوں نے کہا کہ بنی اسرائیل کے موسا فرمایا کہ جی ہاں پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا اس سے موسیٰ نے کہا کیا کہ میں تمہارے ساتھ رہوں اس شرط پر کہ تم مجھے سکھا دو نیک بات جو تمہیں تعلیم ہوئی اس سے معلوم ہوا کہ آدمی کو علم کی طلب میں رہنا چاہیے کہ وہ کتنا ہی بڑا عالم ہو اس آیت کی تفسیر میں لکھا ہے حضرت خضر علیہ السلام نے ان سے جو کہا قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی نے اس کو بیان کیا کہ آپ میرے ساتھ ہرگز نہ ٹھہر سکیں گے حضرت خضر علیہ السلام نے یہ اس لیے فرمایا کہ وہ جانتے تھے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ممنوع امور دیکھیں گے اور انبیاء سے ممکن ہی نہیں کہ وہ منقرات دیکھ کر صبر کر سکیں پھر حضرت خضر علیہ السلام نے اس ترک صبر کا عذر بھی خود ہی بیان فرما دیا اور فرمایا وکئی اور اس بات پر کیوں کر صبر کریں گے جسے آپ کا علم محیط نہیں میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو اور مدنی چینل کے ناظرین حدیث پاک میں ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ سے فرمایا کہ ایک علم اللہ تعالیٰ نے مجھ کو ایسا عطا فرمایا جو آپ نہیں جانتے اور ایک علم آپ کو ایسا عطا فرمایا جو میں نہیں جانتا مفسرین محدثین کہتے ہیں کہ جو علم حضرت نے اور اہل کمال کے یہ باعث فضل ہے چنانچہ وارد ہوا کہ صدیق کو نماز وغیرہ اعمال کی بنا پر صحابہ پر فضیلت نہیں بلکہ ان کی فضیلت اس چیز سے ہے جو ان کے سینے میں یعنی علم باطن و علم اثرات کیونکہ جو افعال صادر ہوں گے وہ حکمت سے ہوں گے اگرچہ بظاہر خلاف معلوم ہو تو میٹے میٹے اسلامی بھائیو اور مدنی چینل کے ناظرین اللہ تبارک و تعالی قرآن پاک میں اشارت فرماتا ہے جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان ان سے کہا کنزل ایمان کہا ترجمہ قریب اللہ چاہے تو تم مجھے ساویر پاؤ گے اور میں تمہارے کسی حکم کے خلاف نہ کروں گا اب حضرت خضر علیہ السلام نے ان سے کہا کہا تو اگر آپ میرے ساتھ رہتے ہیں تو مجھ سے کسی بات کو نہ پوچھنا جب تک میں خود اس کا ذکر نہ کروں مٹھے مٹھے اسلامی بھائیو اور مدنی چینل کے ناظرین اب حضرت خضر علیہ السلام کی بہت ہی زیادہ جو ہے وہ دلچسپ اور عجیب قسم کی یہ کیفیت آتی ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بہت عجیب باتیں اور واقعات کو دیکھتے ہیں اور پہلے تیہ ہو چکا لیکن اب آگے جب چلے قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اب دونوں چلے یہاں تک کہ جب کشتی میں سوار ہوئے اس بندہ نے اسے چیر ڈالا موسیٰ علیہ السلام نے کہا کیا تم نے اسے اس لیے چیرا کہ اس کے سواروں کو ڈبا دو بے شک یہ تم نے بری بات کی جب حضرت موسا علیہ السلام نے حضرت خزر کے اس بات پر اعتراض کیا کہ تم نے کشتی کا پھٹا توڑ دیا کہ لوگ ڈوب جائیں گے تو حضرت خزر علی نبی نوالی صلی اللہ علیہ اسلام نے کہا کالا سب راہ کہا میں نہ کہتا تھا کہ آپ میرے ساتھ ہرگز نہ ٹھہر سکیں گے حضرت موسا علیہ نبی نلیہ السلۃ السلام کو وہ بات یاد آئی کہ جب طے ہوا تھا اب انہوں نے کشتی توڑ دی کشتی کا پھٹا توڑ دیا تھا پھر آگے چلے اب حضرت موسا علیہ السلط السلام نے کہا کہ اب میں جو ہے وہ آپ کے کسی جو ہے نا وہ اس پر اعتراض نہیں کروں گا چلے آگے چلے اس سے موسا نے کہا کیا کہ میں تمہارے ساتھ رہوں اس شرط پر کہ تم مجھے سکھاؤ نیک بات جو تمہیں تعلیم ہوئی اب پھر چلے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ مجھ سے میری بھول پر گرفت نہ کرو اور مجھ پر میرے کام میں مشکل نہ ڈالو پھر دونوں چلے یہاں تک کہ جب ایک لڑکا ملا اس بندہ نے اسے قتل کر دیا موسیٰ نے کہا کیا کہ تم نے ایک ستری جان بے کسی جان کے بدلے قتل کر دی بے شک تم نے بہت بری بات کی پھر حضرت خضر علیہ السلام نے ان کو یاد دلایا میں نہیں آپ سے کہتا تھا کہ آپ میرے ساتھ نہیں ٹھہر سکیں گے پھر آگے چلے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے حضرت خزر کا ایک اور عجیب واقعہ دیکھا جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب ایک گاؤں والوں کے پاس آئے ان دہکانوں کسانوں سے کھانا مانگا انہوں نے انہیں دعوت دینی قبول نہ کی پھر دونوں نے اس گاؤں میں ایک دیوار پائی کہ گرا چاہتی تھی اس بندہ نے اسے سیدھا کر دیا اب میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین وہ بستی والے لوگ جنہوں نے ان کی مہمان نوازی بھی نہیں کی کچھ کھانا نہیں دیا اب حضرت خضر علیہ السلام نے وہ دیوار گر رہی تھی دیوار بنا دی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا اگر چاہتے کوئی مزدوری لے لیتے بغیر اجرت کے ان کی دیوار بنا دی بڑا عجیب بات کی آپ نے اب حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کال حاضر کہا یہ میری اور آپ کی جدائی ہے اب میں آپ کو ان باتوں کا پھیر بتاؤں گا جن پر آپ سے صبر نہ ہو سکا پھر بڑی تفصیل کے ساتھ قرآن پاک میں سورہ میں ان باتوں کی تفصیل بیان کی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے حضرت خضر علیہ السلام نے ان سے کہا وہ جو کشتی تھی وہ کچھ محتاجوں کی تھی کہ دریا میں کام کرتے تھے کہ یہ جو کشتی تھی وہ دس بھائی تھے ان میں پانچ تو اپاہج تھے جو کچھ کاری نہیں سکتے تھے پانچ تندرست تھے کہ انہیں واپسی میں اس کی طرف گزرنا ہوتا اور ایک بادشاہ تھا جس کا ذکر قرآن پاک میں کیا کہ وہ جو کشتی تھی وہ کچھ محتاجوں کی تھی کہ دریا میں کام کرتے تھے تو میں نے چاہا کہ اسے عیب دار کر دوں اور ان کے پیچھے ایک بادشاہ تھا کہ ہر ثابت کشتی زبردستی چھین لیتا تھا حضرت خزر نے وہ کشتی کو نقص والا بنا دیا تھا کہ وہ ثابت کشتیاں بادشاہ چھین رہا تھا حضرت خزر نے اس کی یہ جو حکمت بتائی کہ میں نے کشتی میں جو وہ پھٹا اس لیے توڑ دیا تھا کشتی میں نقص اس لیے پیدا کر دیا تھا کہ وہ بادشاہ جبرن ان لوگوں کی کشتی چھین نہ لیتا یہ دس بھائی تھے پانچ باج تھے جو غریب لوگ تھے ان کی جو ہے وہ کشتی محفوظ رہے بادشاہ کے ظلم و جبر سے اس لیے ان کی کشتی میں میں نے نقص پیدا کر دیا تھا اس کو ایبدار کر دیا تھا کہ وہ ان غریبوں کے لیے بچ رہے پھر وہ جو لڑکا قتل کیا تھا اس کا حکمت بتائی کہا ترجمہ کنزل ایمان وہ جو لڑکا تھا اس کے ماں باپ مسلمان تھے تو ہمیں ڈر ہوا کہ وہ ان کو سرکشی اور کپر پر چڑھا دے یعنی وہ لڑکا جو تھا اس کی محبت میں اس کے ماں باپ کہیں دین سے پھر نہ جائیں اور گمراہ ہو جائیں اور حضرت خضر کا یہ اندیشہ اس سبب سے تھا کہ وہ اللہ تبارک و تعالی کے عطا سے اس علم کو جانتے تھے باطنی علم جو تھا حدیث پاک میں ہے کہ یہ لڑکا کافر ہی پیدا ہوا تھا امام سبکی نے فرمایا کہ حال باطن جان کر اس کو قتل کر دینا حضرت خضر کے ساتھ خاص ہے انہیں اس کی اجازت تھی اگر کوئی ولی کسی کے حال پر متلع ہو کر ایسا کرے تو اس کے لیے جائز نہیں ہوگا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حضرت خضر نے یہ بتایا کہ جب حضرت موسیٰ نے کہا تم نے ایک ستری جان کو قتل کر دیا تو انہوں انہیں کہا کہ ہرگز ہرگز نہیں میں نے اس لیے ان کو قتل کیا کہ کہیں ان اس کے ماں با باپ با جو ہیں اس کی وجہ سے کفر میں مطلع ہو جائیں گے لہذا جیٹے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین کہا گیا کہ وہ جو لڑکا تھا اس کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ایک بیٹی عطا کی جو ایک نبی کے نکاح میں آئی اس سے نبی پیدا ہوئے جن کے ہاتھ پر اللہ تعالیٰ نے ایک امت کو ہدایت دی بندے کو چاہیے کہ اللہ کی قضاء پر راضی رہے اسی میں بہتری ہوتی ہے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین پھر حضرت خضر علیہ السلام نے وہ دیوار جو تعمیر کی تھی مرمت کی تھی اس کا حکمت بتاتے ہوئے فرمایا ترجمہ کنزلی مان رہی وہ دیوار وہ شہر کے دو یتیم لڑکوں کی تھی اور اس کے نیچے ان کا خزانہ تھا اور ان کا باپ نیک آدمی تھا تو آپ کے رب نے چاہا کہ وہ دونوں اپنی جوانی کو پہنچیں اور اپنا خزانہ نکالیں آپ کے رب کی رحمت سے اور یہ کچھ میں نے اپنے حکم سے نہ کیا یہ پھیر ہے ان باتوں کا جس پر آپ سے صبر نہ ہو سکا میٹھے میٹھے اسلامی بھائی اور مدنی چینل کے ناظرین میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس قادری صاحب نے اپنے رسالے پر اسرار خزانہ اس میں ان جو ہے وہ لڑکوں کی دیوار اور خزانہ اس کا تفصیل کے ساتھ ذکر کیا ہے یعنی خلاصہ اس کا یہ کہ وہ دیوار جو بنائی گئی تھی وہ ان دو لڑکوں کی جو یتیم لڑکے تھے ان کی وہ خزانہ اس کے نیچے تھا دیوار گر جاتی خزانہ کھل جاتا لوگ قابض ہو جاتے حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم نے چاہا کہ ہم جو ہے وہ اس کو بنا دیں تاکہ وہ دیوار سلامت رہے جب تک یہ بچے جوان ہوں گے یہ جوان ہو جائیں گے پھر اس کے بعد ان کا خزانہ ان کو مل جائے گا میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین حضرت خضر علیہ نبینا و علی السلات والسلام نے جب یہ حضرت موس علیہ السلاۃ والسلام سے فرمایا کہ یہ وہ تعویل ہے جس پر آپ سے صبر نہ ہو سکا تھا اور یہ فرمایا کہ اب جو کچھ میں نے کیا یہ اپنی طرف سے نہیں کیا بلکہ میں نے یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے حکم سے کیا پھر اس کے بعد حضرت علیہ اللہ علیہ والسلام اپنے وطن واپس تشریف لے گئے ام ام ام